अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो बहुत ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। रूहानी वज़ाइफ चैनल की तरफ से तमाम व्यूवर्स को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपना चैनल रूहानी वज़ाइफ के साथ आज आपकी खिदमत में रजब की पहली पीर शरीफ और उस दिन ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की छठी शरीफ है, इसका आपको एक ऐसा वजीफ़ा बताऊंगी जो आपको माला माल कर देगा और आपकी हर हाजत मुराद इस दिन पूरी हो जाएगी। एक तो दो बरक़ात हैं इस दिन, एक तो रजब की पहली पीर शरीफ है और दूसरी ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी का उर्स मुबारक है। तो इस दिन का एक बहुत ही ख़ास वजीफ़ा आपके लिए लाई हूँ। अपना वजीफ़ा बताऊंगी उससे पहले मैं अपने तमाम नए आने वाले व्यूवर से गुजारिश करती हूँ हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो व्यूवर्स, हम कुरान और सुन्नत के लिहाज से आपके लिए वज़ाइफ लेकर आते हैं। आप लोग जब वीडियो देखें, इस्लामिक वीडियो हों, चाहे वो अच्छी हों चाहे वो जैसी भी हों, आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और इससे आपके इस्लाम मुसलमान होने का पता चलता है। दीन इस्लाम के बारे में ज़रूर जाना करें, ज़रूर सीखा करें कि दीन इस्लाम ही एक ऐसी चीज़ है जो इंसान की ज़िंदगी को बदल देती है। तो पीर को पीर शरीफ इसलिए कहा जाता है क्योंकि और इसका नाम इसलिए मोहतरम तरीके से लिया जाता है क्योंकि इस दिन नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत मुबारका हुई। इसलिए बाज़ मुसलमान पीर शरीफ का रोज़ा भी रखते हैं क्योंकि इस दिन नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासआदत हुई। ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की पीर शरीफ को छठी शरीफ है और आपको पता होगा कि जब औलिया कराम का उर्स मुबारक होता है तो वो अपनी मुरीदैन पर ख़ास नज़रे करम करते हैं। ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह आप रहमतुल्लाह अलैह सबसे आला ही नज़र आते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह के हिल्मो बर्दबारी, जूदो सखावत और दीगर अखलाक आलिया का ही नतीजा था कि लोग आपके अच्छे इखलाक से मुतासर होकर उम्दा इखलाक के हामिल और पाकीज़ा सिफ़ात के पैकर बन गए और आपकी कोशिशों से तकरीबन 90 लाख लोगों ने इस्लाम कबूल किया। आप रहमतुल्लाह अलैह जब लाहौर से अजमेर शरीफ जाते हुए दिल्ली में क़याम पजीर थे तो एक गैर मुस्लिम शख्स आपको कत्ल करने के इरादे से आया। बहुत ही प्यारा वाक़या है, गौर से सुनिएगा। आप रहमतुल्लाह अलैह को मालूम हो गया कि इसका इरादा क्या है, मगर इसके बावजूद आप रहमतुल्लाह अलैह इससे बड़ी शफ़क़त व मोहब्बत से मिले और बड़ी मेहरबानी से इसे अपने पास बिठाकर फरमाया, जिस इरादे से आए हो उसे पूरा कर लो। ये जुमला सुनकर वो शख्स हैरान हो गया और आपके कदमों में गिरकर मुआफ़ी मांगने लगा तो हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने उसे मुआफ़ कर दिया। वो शख्स आपके करीमाना अंदाज और हुस्न इखलाक से ऐसा मुतासिर हुआ कि कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने उसके लिए दुआए खैर भी फरमाई, जिसका ये असर हुआ कि उसने 45 बार हज की सआदत पाई और आखिर में खाना काबा के खादिमों में शामिल हो गया। तो आज ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह का उर्स मुबारक है और पीर शरीफ का प्यारा और मुबारक दिन है। तो आप लोग अगर हज पर जाना चाहते हैं तो ये वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह ताला आपकी ये हाजत भी पूरी हो जाएगी। तो चिश्तियों के अजीम पेशवा कैसे हुस्न इखलाक के मालिक थे, कत्ल का इरादा रखने वाले के साथ भी इंतहाई शफ़क़त भरा बर्ताव किया और उसे माफ़ कर दिया। हमें भी खुद पर गौर करना चाहिए, क्या हम दूसरी इस्लामी भाइयों और बहनों के साथ हुस्न इखलाक से पेश आते हैं? क्या हम भी दूसरों के साथ नरमी वाला सलूक करते हैं? क्या हम अपने साथ झगड़ा करने वालों को माफ़ करते हैं? क्या हम भी अपने साथ जुल्म व ज़्यादती करने वालों से दरगुजर करते हैं? क्या हम दूसरे लोगों का दिल खुश करने की कोशिश करते हैं? क्या हम भी परेशान हालों की मदद करने की कोशिश करते हैं? क्या हम भी दूसरे लोगों के साथ हमदर्दी करके इनके गम दूर करने की कोशिश करते हैं?
کیا ہم بھی اپنے ساتھ برا سلوک کرنے والوں کو معاف کرتے ہیں؟ حالانکہ معاف کرنے اور دوسرے لوگوں سے عفو و درگزر کرنے کی بے شمار فضائل ہیں۔ پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے، جسے یہ پسند ہو کہ اس کے لیے جنت میں محل بنایا جائے اور اس کے درجات بلند کیے جائیں، اسے چاہیے کہ جو اس پر ظلم کرے اسے معاف کرے، اور جو اسے محروم کرے اسے عطا کرے، اور جو اس سے قطع تعلق کرے اس سے تعلق جوڑ لے۔ تو اے کاش خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے میں رب کریم ہمیں بھی دوسرے بہنوں اور بھائیوں کو معاف کرنے اور ان کے ساتھ حسن سلوک، حسن اخلاق سے پیش آنے کا جذبہ نصیب فرمائے۔ تو سلطان الہند حضرت خواجہ غریب النواز حسن سنجری رحمۃ اللہ علیہ جب مدینہ منورہ کی حاضری کے لیے گئے تو اس حاضری کے موقع پر سید المرسلین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے یہ بشارت ملی کہ اے معین الدین، تو ہمارے دین کا معین یعنی مددگار ہے، تجھے ہندوستان کی ولایت عطا کی، اجمیر جا، تیرے وجود سے بے دینی دور ہوگی اور اسلام رونق پذیر ہوگا۔ اس فرمان عالی کو سنتے ہی خدمت دین کے اس مقدس جذبے کے پیش نظر آپ رحمۃ اللہ علیہ سفر کی مشکلات برداشت کر کے طویل سفر کر کے ہند اجمیر شریف تشریف لائے اور لاکھوں لوگوں کی زندگی، اندھیری زندگیوں کو اسلام کی روشنی سے نہ صرف منور کیا بلکہ ان کے دلوں سے دنیا کی محبت کو مٹا کر انہیں میٹھے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت و عقیدت کا دیوانہ بنا دیا اور اس طرح اسلام کا پرچم بلند کر دیا۔ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ بہت ہی اعلیٰ ظرف کے مالک تھے۔ حضرت کابل احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کریم نے تورات شریف میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی فرمائی، اے موسیٰ، جس نے نیکی کا حکم دیا، برائی سے منع کیا اور لوگوں کو میری اطاعت کی طرف بلایا، تو اسے دنیا اور قبر میں میرا قرب اور قیامت کے دن میرے عرش کا سایہ نصیب ہوگا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی نیکی کی دعوت عام کریں اور تبلیغ دین کے لیے اپنی کوششوں کو جاری کریں۔ تو آج کا جو میرا وظیفہ ہے وہ اتنا پیارا اور اتنا خاص وظیفہ ہے کہ اگر یہ وظیفہ آپ لوگ کر لیں، دنیا میں بھی آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی اور آخرت کی بھی ہر حاجت خواہش آپ کی پوری کر دی جائے گی۔ وہ وظیفہ کیا ہے؟ جو کہ رجب کی پہلی پیر شریف کا وظیفہ ہے، اور اس نسبت کے ساتھ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مبارک بھی ہے۔ تو پہلے تو سب سے پہلے آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ کوئی بھی میٹھا بنا کر، کسی چیز کا بھی آپ میٹھا بنا لیں، نمکین بنا لیں، اس پر آپ نے خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا آپ نے ان کو احسال ثواب کرنا ہے، آپ نے ختم و درود کروانا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے یہ وظیفہ جو میں ابھی آپ کو بتانے والی ہوں، یہ وظیفہ آپ نے کر لینا ہے۔ کس طرح سے کرنا ہے آپ نے یہ وظیفہ؟ کہ آپ نے ظہر کی نماز کے بعد، جب پیر شریف کا دن ہوگا، ظہر کی نماز کے بعد آپ نے جائے نماز پر ہی بیٹھے رہنا ہے، اور کوشش یہ کرنی ہے کہ جتنے گھر کے افراد ہیں، 1 ہیں 2 ہیں 3 ہیں، سب کو اپنے ساتھ بٹھا لینا ہے، اور آپ نے سب سے پہلے اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے 1 بار، 3 بار آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، پھر سے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور کوئی بھی جو گھر میں چیز پکی ہوگی دوپہر کے کھانے میں، اس پر آپ نے احسال ثواب کر لینا ہے۔ پھر آپ نے اپنا وظیفہ شروع کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے 1 مرتبہ سورہ واقعہ کی تلاوت کرنی ہے، 1 مرتبہ صرف آپ نے سورہ واقعہ پڑھنی ہے، اور سورہ واقعہ کے بعد آپ نے 300 مرتبہ یا اللہ یا باسطو، یا اللہ یا باسطو، یہ آپ نے پڑھنا ہے لگاتار، اور اس کے بعد آپ نے 10 مرتبہ یا خواجہ میری جھولی بھر دے، یا خواجہ میری جھولی بھر دے، 10 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے،
اور اس کے بعد آپ نے گڑ گڑا کر بارگاہ الہی میں حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا وسیلہ لے کر آپ نے اس طرح سے دعا مانگنی ہے کہ یا باری تعالیٰ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے میں ہماری فلاں خواہش کو پورا فرما دے، ہماری فلاں خواہش کو پورا فرما دے. 3 مرتبہ آپ نے کہنا ہے. اور اس کے بعد آپ نے اپنے رزق کے لیے بھی دعا مانگنی ہے. اگر کسی کے رزق کے لیے دعا مانگنا چاہتے ہیں تو آپ اس کا نام لے کے دعا مانگ لیں. اپنے رزق کے لیے مانگنا چاہتے ہیں تو بھی آپ مانگ سکتے ہیں. اور آپ اپنی جو بھی جائز حاجت ہے وہ رکھنا چاہتے ہیں، حج و عمرہ پر جانے کی خواہش ہے، اولاد کے لیے چاہتے ہیں، کوئی بھی آپ کے دل میں خواہش ہے، کوئی پریشانی ہے، آپ اس کے لیے آپ دعا کریں. اپنے عزیز و اقارب اب جو وفات پا چکے ہیں ان کو بھی ایصال ثواب کریں. اور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مبارک ہے، آپ کو بھی ایصال ثواب کریں تو آپ کا ہر کام، ہر مشکل پریشانی ختم ہو جائے گی، آپ کا ہر کام حل ہو جائے گا. تو میں امید کرتی ہوں آج کا یہ روحانی وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اسی طرح سے مزید روحانی وظائف حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل روحانی وظائف کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور بیل آئیکن کا بٹن ہے اسے بھی پریس کر لیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. تو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کا عرس مبارک ہے. مغرب کی نماز کے بعد خصوصی دعا کا اہتمام کروایا جا رہا ہے. اپنا نام کمنٹ سیشن میں ضرور میسج کریں. آپ کے لیے بھی دعاؤں کا اہتمام ہوگا، آپ کا نام لے کر خصوصی دعا کا اہتمام کروایا جائے گا. تو ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ. دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.